करते हैं अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ फिरदौस। आज का वीडियो का जो टॉपिक है वो है हातिम ताई हिस्ट्री। हातिम ताई का हिस्ट्री, रियल स्टोरी हातिम ताई। मतलब हातिम ताई जो हम देखे होंगे मूवी में, एक एपिसोड आता था उसका हातिम ताई, वो आप सभी देखे होंगे। तो उसका एक्चुअल में रियल स्टोरी क्या है, हातिम ताई कौन है, तो सारे चीज इस वीडियो में बताया गया है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अरब की तारीख का एक नामवर किरदार हातिम, सखावत की दुनिया का बादशाह जिसके वाक़यात अरबी दास्तानों का हिस्सा बन गई। यमन का ये सखी कौन था? क्या उसने आखिरी नबी का ज़माना पाया था? हातिम के 7 सवालों के मुतालिक सफ़र की क्या हकीकत है? और हातिम की बेटी जब नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हुई तो हुजूर ने क्या कहा? ये रबीउल अव्वल 9 हिजरी का साल था जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को 150 सिपाही समेत कबीला तय की तरफ भेजा, क्योंकि उन्होंने हुन्नैन की जंग में मुशरिकीन का साथ दिया था। हुजूर ने हुक्म दिया कि तय कबीला के बुत जिसका नाम कलस था उसे तोड़ दिया जाए। काली झंडियां लेकर अरबों के तेज तरीन सहसवार सुबह सुबह बनु तय के मोहल्ले पहुंच गए और तय की छोटी सी फौज के साथ झड़प के बाद ये इलाका फतह हुआ। कलस को मिसमार कर दिया गया और तय के बड़े बड़े सरदारों को गिरफ्तार कर लिया गया और माले गनीमत समेत उन्हें मदीना लाया गया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने ये खबर दी कि उन कैदियों में सफाना नामी एक खातून है जो ये बता रही हैं कि वो हातिम ताई की बेटी है। हातिम ताई दरअसल ज़माना जाहिलियत का एक मशहूर सखी इंसान था जो नहायत ही रहम दिल, बेकसों की मदद करने वाला, मेहमान नवाज, मोहताजों का मददगार और एक नेक सिफत इंसान था जिसके किस्से पूरे अरब व अजम में मशहूर थे। चुनांचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बुलाया। जब वो हुजूर के सामने पेश हुई तो उन्होंने कहा कि मैं सखी हातिम ताई की बेटी हूँ। मेरा बाप भूखों का पेट भरता था और गरीबों पर रहम करता था। इस पर नबी ने फरमाया, तेरे बाप में मुसलमानों की सी खूबियाँ थीं। अगर तुम्हारा बाप अहद इस्लाम में होता तो हम उसके लिए रहमत की दुआ करते। सफ़ाना बिनते हातिम ने हुजूर से अर्ज़ किया कि मेरी आपसे एक दरख्वास्त है, आप इसको कबूल फरमाकर मुझे शुक्रिया अदा करने का मौका दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो क्या है? उसने कहा, मेरे वालिद फौत हो चुके हैं, मेरा मुहाफिज यानी भाई भाग गया है, आप मुझ पर एहसान फरमा दीजिए। आप मुझे आज़ाद कर दें तो अल्लाह आप पर एहसान फरमाएगा। मेरा भाई अदी आपकी फ़ौज से खौफज़दा होकर शाम के इलाके की तरफ चला गया है, आप मुझको इजाज़त दें कि मैं उसको ले आऊं और आप इसके लिए एक अमन मुआहदा लिख दें। ये सुनकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे और कुछ जवाब न दिया। दूसरे दिन भी सफ़ाना ने हुजूर से यही दरख्वास्त की तो हुजूर ने फरमाया, तुम जल्दबाजी क्यों करती हो? जब तुम्हारे इलाके से कोई आएगा जिस पर तुमको एतमाद हो तो उसके साथ चली जाना। लिहाजा चंद दिनों बाद उनके रिश्तेदारों में से कुछ लोग आए तो हुजूर ने सफ़ाना के लिए कपड़े के जोड़े भेज दिए और उनके लिए सफ़र का सामान देकर सवारी भी रवाना कर दिया। लिहाजा सफ़ाना अपने कराबतदारों के साथ अपने भाई के पास पहुंच गई। सफ़ाना ने अपने भाई अदी के सामने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की और कहा कि मेरा तो ख्याल है कि तुम जल्दी उनकी खिदमत में हाजिर हो जाओ। अगर वो नबी हैं तो तुमको जल्दी सबकत करनी चाहिए और अगर वो बादशाह हैं तो तुम्हारी इज़्ज़त में कोई फ़र्क नहीं आएगी। लिहाजा अदी बिन हातिम अपनी बहन के हमराह मदीना पहुंच गए और मस्जिद नबवी में हाजिर हुए। वहां हुजूर तशरीफ़ फरमा थे। हुजूर के पास एक गद्दा रखा था जिस पर आप बैठा करते थे। हुजूर ने उसे अदी की तरफ सरका दिया। अदी ने अर्ज़ किया कि नहीं, आप इस पर बैठ जाइए, लेकिन हुजूर ने इशारा किया और ज़मीन पर बैठ गए। हुजूर ने अदी को इस्लाम की दावत दी। चुनांचा अदी ने हुजूर की शख्सियत से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लिया। इस पर हुजूर का चेहरा मुबारक खुशी से चमक उठा। बहरहाल सफ़ाना और अदी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बाप हातिम ताई की सफ़ात और रहम दिली के वाक़यात बयान किए तो हुजूर ने हुक्म दिया कि बनु तय के तमाम कैदियों को रिहा कर दिया जाए।
حاتم طائی عرب کا وہ مشہور شخص تھا جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی متاثر ہوئے تھے۔ دراصل حاتم کا اصل نام حاتم بن عبداللہ بن سعد الطائی تھا، جو طائی قبیلے کے ایک سردار کا بیٹا تھا۔ کہتے ہیں کہ بچپن میں ہی والد کے وفات کے بعد حاتم نے اپنی دولت مند اور سخی ماں کے گود میں پرورش پائی۔ حاتم کی ماں نے کچھ اس طرح اس کی تربیت کی کہ وہ سخاوت کا وارث بن گیا۔ وہ جوان ہو کر بڑا سخی انسان بنا۔ وہ سخاوت سے ہی دل بہلاتا اور اس میں اس قدر مبالغہ کرنے لگا کہ جنون کی حد تک پہنچ گیا۔ حاتم بچپن سے ہی اپنا کھانا وغیرہ اپنے مفلس ساتھیوں کو دے دیا کرتا تھا۔ دادا نے جب اونٹوں کی نگرانی کا کام اس کے ذمہ لگایا تو حاتم نے اجنبی مہمانوں کے لیے 3 اونٹ ذبح کر دیے اور باقی ان میں تقسیم کر کے دادا کے سامنے فخریہ اظہار کیا کہ میں نے آپ کے خاندان کا نام دنیا میں روشن کر دیا۔ حاتم کی سخاوت کی قصے تاریخ کی کتابوں اور عربی داستانوں میں بھری پڑی ہیں۔ البدایہ و النہایہ میں امام ابن کثیر لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ عرب میں قحط کا زمانہ تھا، ہر طرف سوکھا پڑا تھا، لوگ دانے دانے اناج کے لیے ترس رہے تھے۔ خود حاتم اپنے گھر والوں سمیت فاقہ سے بدحال تھا کہ رات کے وقت ایک عورت نے آ کر اپنے بھوکے بچوں کے کھانے کے لیے فریاد کیا۔ حاتم نے اٹھ کر اپنا گھوڑا ذبح کر دیا اور پہلے اسے کھانے کو دیا، پھر اپنے بچوں کو جگا کر کھلایا، اور جب تک اپنے قوم کے ایک ایک گھر میں جا کر وہ گوشت تقسیم نہ کر لیا خود کھانا نہیں کھایا۔ حاتم کے گھر کوئی مہمان آ جاتا تو وہ اس کی عزت و تکریم میں کوئی کسر نہ چھوڑتا، بلکہ وہ خود مہمانوں کی تلاش میں لگا رہتا اور اونچی پہاڑی پر ایک آگ روشن کر کے آوازیں دیا کرتا اور اپنے غلام کو خوشخبری دیتا کہ اگر اس آگ کی وجہ سے کوئی مہمان ہمارے گھر آ گیا تو تم آزاد کر دیے جاؤ گے۔ وہ مقام جہاں حاتم رات کو آگ جلایا کرتا تھا آج جبل سمرہ کی چوٹی پر واقع ہے، جو حاتم طائی کے آتش دان کے نام سے مشہور ہے اور آج سعودی عرب کی سیاحت اور آثاریاتی مقامات میں سر فہرست ہے۔ اسی طرح مشہور ہے کہ جب حاتم طائی کو کسی قیدی نے مدد کے لیے پکارا تو اس نے قیدی کی رہائی کے بدلے اس وقت تک خود کو قید ہونا منظور کر لیا جب تک وہ اپنا فدیہ نہ چکا دے۔ اس طرح کے بے شمار قصے حاتم کے متعلق عرب میں زبان زد ہو گئے۔ حاتم کی سخاوت کے چرچے گھر گھر عام ہونے لگے اور اس کی فیاضی کی داستانیں عرب میں ایک ضرب المثل بن گیا تھا۔ ابن عربی حاتم طائی کے متعلق کہتے ہیں کہ حاتم ہر میدان میں ایک کامیاب شخص تھا۔ جب وہ جنگ کرتا تو غالب آ جاتا، کسی سے مقابلہ کرتا تو سبقت لے جاتا، کوئی کھیل کھیلتا تو ہمیشہ جیت جاتا، اور سخی اس قدر تھا کہ جب ماہ رجب کا چاند نظر آتا تو حاتم ہر روز 10 اونٹ ذبح کرتا اور لوگوں کو کھانا کھلاتا اور لوگ اس کے پاس جمع ہو جایا کرتے تھے۔ حاتم طائی کی طلسماتی اور مافوق الفطری داستان قصہ حاتم طائی کے نام سے عجم اور ایران کے علاقوں میں نہایت ہی مشہور ہوا۔ اس داستان میں حاتم ایک شہزادی کے ذریعہ کیے گئے 7 سوالوں کے جوابات کی تلاش میں نکلتا ہے، اور یہ سفر نہایت ہی عجیب و غریب اور خطروں سے بھری ہوتی ہے، جسے حاتم اپنی ہمت اور جوانمردی سے مکمل کرتا ہے۔ لیکن قصہ حاتم طائی محض ایک افسانہ ہے جس کا حقیقی حاتم طائی سے کوئی واسطہ نہیں۔ نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے 33 سال قبل ہی حاتم طائی فوت ہو گیا اور رسول اللہ کا زمانہ نہ پا سکا۔ اگر وہ زندہ رہتا تو دیکھتا کہ شاہ عرب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت بارش کی طرح عرب کے ہر علاقے میں برس رہی تھی، جو رحمت للعالمین بن کر آئے تھے، یہاں تک کہ خود حاتم کا خاندان بھی اس سے محروم نہ رہا کہ عرب کے اس مشہور سخی کے خاندان پر نبی کے بڑے احسان تھے۔ ویڈیو تھا حاتم طائی کا، ایکچولی میں ریئل واقعہ جو کیا ہے، مطلب ہم تو ایپیسوڈ مووی میں بھی دیکھے ہیں حاتم طائی، رائٹ، لیکن اس کا ریئل کہانی کیا ہے اس ویڈیو میں بتایا گیا ہے، جو کہ وہ ایک بہت مطلب اچھا انسان تھا، غریبوں کی مدد کرتا تھا، نیک بندہ تھا بہت، لیکن وہ اسلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کا ٹائم سے پہلے کا بات ہے یہ، جو کہ حاتم طائی کا اسٹوری میں نے ان کو بتایا گیا۔ ان کی جو بیٹی تھی وہ آ کے مطلب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی، اس کے بعد میں اس نے اسلام قبول کیا، تو کافی انٹرسٹنگ ویڈیو تھا۔ اور مطلب ایکچوئل میں جو حاتم طائی تھا نا، ایکچوئلی میں نیک بندہ تھا، جو کہ غریبوں کی بہت مدد کرتا تھا، مطلب کھانا وینا سب کو، مطلب اپنا جو حصہ سے کھانا دوسرے کو کھلاتا تھا، تو بہت اچھا ویڈیو تھا۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کر لینا، ویڈیو کو لائک کر دینا۔ السلام علیکم۔